چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی نے ایوان میں غیر مناسب الفاظ استعمال کرنے پر وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کو ایوان میں آ کر معافی مانگنے کی ہدایت کی اور کہا کہ اگر معافی نہیں مانگتے تو ان پر جاری اجلاس میں داخلے پر پابندی عائد کی جائے گی۔ چیئرمین سینیٹ نے مزید یہ بھی کہا کہ سینیٹ میں موجود ہر ممبر پر لازم ہے کہ چاہے وہ جس بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ممبران ایک دوسرے کا احترام کریں اور ایوان میں ایسے الفاظ اور اشارے نہ کریں جو غیر مناسب ہیں۔ ہنا صدف 25 نیوز، اسلام آباد۔